जो पिछले हमने इंसर्जेंसीज में देखा है, सरदारों को मिनिस्ट्रियां दे दो, लोगों को गायब कर दो, या रोड बना दो, या अस्पताल बना दो, या उड़ा दो, वो 2000s में, 2010s में, 2020s में काम नहीं कर रही। ये वो सूबा नहीं है जिसको कि रवायती टैक्टिक्स के साथ कंट्रोल करेगा इस्लामाबाद या पिंडी के ज्यादा कोऑर्डिनेटेड अटैक हो रहे हैं, और नवाब अकबर बुख्ती की जो यूनिवर्सिटी पे जो अटैक्स हुए हैं वो कोऑर्डिनेटेड अटैक्स हुए हैं। तो ये तो कोई खुदा ना खास्ता ये 1971 वाले हालात तो नहीं बन रहे। आप तो खुद एक सिग्नल सेंड कर रहे हैं कि भाई हम आपसे ना गुफ्तगू करने में इंटरेस्टेड नहीं है। सरफराज बुख्ती के नाम में बुख्ती लगने से वो रिप्रेजेंटेटिव कहीं से नहीं बनता। फॉर जनरल फैसल नसीर, you need better counter intelligence. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। तकसीम, बंटवारा और अलहदगी शायद पाकिस्तान की किस्मत में है। पहले पंजाब और बंगाल का बंटवारा हुआ और पाकिस्तान बना, फिर बंगाल ही पाकिस्तान से अलग हो गया, और आजकल छोटे और बड़े सूबों की लड़ाई में अब बलोचिस्तान की अलहदगी की बातें हो रही हैं। ऐसी तकसीम को तसव्वुर करना कम से कम मेरे लिए खौफनाक है, मगर कभी कभी तकसीम अच्छी होती है, जैसे राय की तकसीम। पाकिस्तान की बुनियाद बहस और मुबाहिसे पर रखी गई है। हमारे बानियों ने इजहार राय को इजहार राय दही में अपनी बहस से तब्दील किया। इसलिए तहम्मुल और तमीज से अलग अलग राय देना पाकिस्तानियत का जुज है और पाकिस्तानी होने का अकीदा भी। इसीलिए आज लेफ्ट, राइट और सेंटर की बुनियाद रखी जा रही है, जिधर हम एक टॉपिक को अलग अलग राय के साथ आपके सामने रखेंगे। हम कौन हैं, हम कहां से हैं, ये लेफ्ट, राइट एंड सेंटर का जुज भी है और खूबसूरती भी। हमारा ताल्लुक पाकिस्तान के अलग अलग इलाकों से है। हमारी राय अलग अलग इदारियों से, अलग अलग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन से, अलग अलग एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस से चिजल हुई है और अलग अलग मौक़िफ़ पर मबनी है, मगर हम वेरी इंपॉर्टेंटली दोस्त भी हैं और पाकिस्तानी भी। हम आयशा सदीका हैं, हम रज़ा रूमी हैं और हम वजाहत सईद खान हैं, मगर अलग अलग आप हम सबको वैसे तो सालों से जानते हैं, मगर तारुफ फिर से कराऊं। आयशा सदीका किंग्स कॉलेज में सीनियर फेलो हैं, रज़ा रूमी सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क और इथिका कॉलेज में प्रोफेसर हैं, और मैं न्यूयॉर्क में एक खाकसार मवाली हूँ। मगर लेफ्ट, राइट एंड सेंटर की जो बुनियाद है वो हम तीनों ने बड़े अरसे से कोशिश की थी कि कोऑर्डिनेट करें। रज़ा ट्रैवल कर रहे थे, ये बुनियाद 2-3 महीने पहले रखी गई थी, जब हमने डाइवर्सिटी ऑफ ओपिनियन के जरिए कोशिश की कि हम साथ बैठे। आज चांस मिला है और उम्मीद करता हूं कि इंडिपेंडेंट मीडिया को आप सपोर्ट करें और ऐसे इनिशिएटिव्स को एंजॉय करें जिधर अलग अलग आपके सामने ओपिनियंस रखे जाएं, मगर एक टॉपिक पे। पहले तो हम सबको पता है वो टॉपिक क्या है, वो टॉपिक बलूचिस्तान है। अब इससे पहले कि मैं बलूचिस्तान पे महाज खोलूं, आज लेफ्ट, राइट और सेंटर से शुरू करते हैं। पहले तो आयशा, हाउ आर यू? रज़ा, हाउ आर यू? कैसे हैं आप दोनों? खैरियत से? बिल्कुल ठीक, थैंक यू। वेरी गुड, बहुत शुक्रिया। ओके, वेल, ये टिपिकल यूट्यूब या मीडिया का शो नहीं है। ये आज क्योंकि आप दोनों को बहुत बोलने का शौक है, आज मैं एक टाइमर रखूंगा। इस टाइमर को आप, क्योंकि आप दोनों आउट ऑफ कंट्रोल हैं, वैसे भी रियासत से भी आउट ऑफ कंट्रोल हैं और प्रोड्यूसर से भी आउट ऑफ कंट्रोल हैं, इसलिए आपको कंट्रोल करने के लिए एक स्टॉप वॉच होगी। वो स्टॉप वॉच 60 सेकंड देगी आपको। मैं आपको वार्निंग दूंगा, और ये मैं पाकिस्तान में ये बड़ा अच्छा आजकल साइन मेरे पोस्टर छपे हुए हैं जिसमें मेरी शक्ल पे साइन है। इस साइन का हरगिज़ वो मतलब नहीं है। इस साइन का मतलब है कि 5-10 सेकंड रह गए हैं आपके पास, तो मैं ऐसे करूंगा ताकि आपको वार्निंग मिले, मगर 60 सेकंड्स में आपने हर राउंड क्वेश्चन का जो है फेस करना होगा और आगे चलना होगा, बिकॉज क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। तो बलोचिस्तान पे शुरू करते हैं। आयशा, यू हैव द फर्स्ट गो। सवाल बड़ा सिंपल है बलोचिस्तान पे, इज इट गेटिंग वर्स? क्या बलोचिस्तान के हालात इस हफ्ते जो हमने देखा है, जो हुआ है, उधर तकरीबन 80 लोग उधर मारे गए हैं, इज बलोचिस्तान गेटिंग वर्स? योर क्लॉक, योर 60 सेकंड्स स्टार्ट नाउ। वजाहत, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल हालात यूं खराब हैं कि जो यंगर जनरेशन है बलूचिस्तान की, वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है, फ्रस्ट्रेटेड है,
میں سمجھتی ہوں کہ ابھی وہ والا وقت نہیں آیا کہ جس میں ہم کہیں کہ ہر کوئی پاکستان کو چھوڑ کے جانا چاہ رہا ہے، لیکن پاکستان کی ریاست جو ہے وہ بالکل بات نہیں کر رہی، اور دوسری طرف جو ایک ہوا دی جا رہی ہے، اور بالکل ایک بات تو یہ ہے کہ جو سیپریٹسٹ ہیں بلوچستان میں، وہ ان کے حملے جو ہیں وہ تیز سے تیز تر ہوتے جا رہے ہیں، ہارڈ ٹارگٹس جو ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے کوئی 6-7 سالوں میں ان کی جو اٹیک کرنے کی جو وہ ہے وہ زیادہ تیز ہو گئی ہے۔ پہلے تھا کہ وہ صرف FWO فرنٹیر ورکس آرگنائزیشن کے جو چھوٹے موٹے ورکرز ہیں ان کو اٹیک کیا کرتے تھے، اب تو ہم نے دیکھا ہے کہ زیادہ کوآرڈینیٹڈ اٹیک ہو رہے ہیں، اور یہ پہلی دفعہ آپ کے نواب اکبر بگٹی کی جو اینیورسری پہ جو اٹیکس ہوئے ہیں وہ کوآرڈینیٹڈ اٹیکس ہوئے ہیں۔ سو یہ ایک نئی چیز ہے، لیکن یہ کہنا کہ سارے چھوڑ کے جانا چاہ رہے ہیں یہ غلط ہے۔ I agree. میں اپنے 60 سیکنڈز دوں گا۔ رضا، have things gotten worse؟ کیا چیزیں اور خراب ہو گئی ہیں بلوچستان میں؟ Your 60 seconds start now. میں سمجھتا ہوں میرے نزدیک چیزیں پہلے سے خراب ہوئی ہیں اور دے ہیو ورسنڈ، اور اس کی کوئی ایک وجہ تو عائشہ نے آپ کو ینگ جنریشن کا بتایا ہے، اور یہ جو وہاں پہ بلوچستان، دیکھیے بلوچستان ایک اس کو پیریفری میں رکھا ہوا ہے نیشنل امیجنیشن میں، اور اس کے اوپر زیادہ بات نہیں ہوتی، نہ میڈیا اس کی بات کرتا ہے، نہ اس کے اوپر زیادہ پیپرز لکھے جاتے ہیں، نہ لوگ ٹریول کر رہے ہیں آج کل، سول سرونٹس پوسٹ نہیں ہوتے۔ ابھی پاکستان کے پرائم منسٹر نے کوئی ایسی بات کی ہے کہ وہاں پہ افسر نہیں جانا چاہتے، تو آپ کو وہاں سے مین لینڈ پاکستان اور مین اسٹریم پاکستان کے ساتھ بلوچستان کا جو ایک ریلیشن شپ ہے وہ کریک ہو رہا ہے، اور یہ زیادہ خطرناک بات ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ وہاں اندر صوبے میں ہو رہا ہے۔ اور اس میں یہ بھی بات، میں جو عائشہ نے بات کہی یوتھ کی، میں اس میں یہ بھی ایڈ کرتا ہوں کہ ایک نئی مڈل کلاس بھی وہاں پر بنی ہے، اس کی نمائندگی آپ کو دکھائی دے رہی ہے، اور پھر وہاں پہ پچھلے 10 سال سے جو چائنیز فٹ پرنٹ ہے اور جو پاکستانی اسٹیٹ کے جو پروجیکٹس یا پلانز ہیں فورن انویسٹمنٹ کے، وہ سب نے وہاں پہ اتھل پتھل مچائی ہے، اور ہم اس کے اوپر مزید بات کر لیں گے، لیکن ان شارٹ یہ کہ یہ وہ صوبہ نہیں ہے جس کو کہ روایتی ٹیکٹکس کے ساتھ، روایتی انسٹرومنٹس کے ساتھ کنٹرول کرے گا اسلام آباد یا پنڈی۔ اب یہ اس میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پہ آبادی، وہاں پہ لوگ، وہاں پہ ان کی ڈیمانڈز، ان کی جو پوری سوشل سٹرکچر اور پولیٹیکل سٹرکچر ہے وہ بھی بدل چکا ہے۔ آپ روایتی ہتھ کنڈے نہیں استعمال کر سکتے۔ ٹھیک ہے، اگریڈ۔ ان دونوں پوائنٹس آف ویو میں میرے 60 سیکنڈ اگر میں ویلیو ایڈ کروں ان دونوں سے، کہ ایک تو یہ اب ایک ریکارڈ بریکنگ انسرجنسی بن گئی ہے، تقریباً اسے 2 دہائیاں ہونے والی ہیں، 2024 ہو گیا ہے، 2006 میں انسرجنسی اگر ہم اکبر بگٹی کی یارڈ اسٹک رکھیں شروع ہوتی ہے۔ دس میکس اٹ ریکارڈ بریکر، اور اس کے لیے جو ٹیکٹکس استعمال ہو رہے ہیں، جو پچھلے ہم نے انسرجنسیز میں دیکھا ہے کہ سرداروں کو منسٹریاں دے دو، لوگوں کو غائب کر دو، یا روڈ بنا دو، یا ہسپتال بنا دو، یا اڑا دو، ون آف دا ٹو کیرٹ اینڈ اسٹک، جو 50s میں اور 70s میں دیکھا ہے وہ 2000s میں، 2010s میں، 2020s میں کام نہیں کر رہی۔ اسکوچڈ ارتھ ٹیکٹکس پرانے فیشن کے ہو گئے ہیں، نیا فیشن چاہیے، نئی اسٹریٹجی چاہیے۔ اس وقت کوئی اسٹریٹجی کی بات نہیں کر رہا، اور اس لیے آئی ایم ہیپی ٹو سے کہ میں نے 60 سیکنڈز کے اندر اپنا موقف دیا ہے۔ اوکے، ناؤ کمنگ بیک، کیونکہ شاید میں بلوچستان کا ہوں اس لیے مجھے پتا ہے کہ میں انڈر کنٹرول ہمیشہ رہوں گا، بائی دا وے ان کے۔ اچھا، نیکسٹ کوشچن، عائشہ صدیقہ، جو ہم دیکھ رہے ہیں ایک نیا ایک بنا ہے اسٹائل، بیانیہ، نیریٹو بلڈنگ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب خوارجی ہیں، یہ سب فورنرز ہیں۔ اب 5-6 سال پہلے تک ایک بین الاقوامی قوتیں یہ کرتی تھیں، اب یہ تھوڑی سی اردو عربی تھوڑا سا یہ اسلامی ٹچ آ گیا اس میں کہ خوارج الفتنے ہیں، یہ سب یہ فتنے ہیں یا خوارجی ہیں۔ اور کل بھی پرائم منسٹر نے کہا کہ یہ سب باہر کے خوارجی ہیں، اور ان کے اندر یہ خوارجی باہر سے آ کے اندر بیٹھ گئے ہیں۔ کیا یہ بلوچوں کے منہ پہ تماچا نہیں ہے؟ کیا یہ ان ماؤں اور بہنوں کے منہ پہ تماچا نہیں ہے جو 5-6 ہزار اس وقت مسنگ پرسنز ہیں اکارڈنگ ٹو دی مسنگ پرسنز کمیشن؟
کہ کہنا کہ جو لوگ ملوث ہیں یا جو شکایتیں کر رہے ہیں, جو پہاڑوں پہ چڑھ گئے ہیں, لڑائی بھی کر رہے ہیں, وہ سب باہر کے ایجنٹ ہیں. ڈو یو بائی دس, یہ جو خارجی نیریٹو ہے؟ یور 60 سیکنڈ اسٹارٹ ناؤ. دیکھیں جی, میرا نہیں خیال کہ خارجی ہیں, بات یہ ہے کہ اندر کے لوگ ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کہ ان کے ہاں جو تکلیف ہے, ان کے ہاں جو سینس آف ڈپریویشن ہے. میں آپ کو بتاؤں, وجاہت کے 1980s میں اتفاق ہوا کہ کراچی سے بہاولپور کی فلائٹ تھی جو کہ ڈائیورٹ کی گئی, کراچی سے سکھر اور سکھر سے بہاولپور جاتی تھی. تو فلائٹ اڑی کراچی سے سکھر کے بعد وہ ڈائیورٹ کی گئی, سوئی اتاری گئی, کیونکہ وہاں کوئی گالا ہو رہا تھا بیوروکریٹس کا اور ان کی بیگبات جانی تھی. اور یقین کریں, زندگی میں پہلی دفعہ سوئی دیکھی, سوئی جہاں سے پاکستان کی گیس آتی ہے, اور وہاں کے جو حالات تھے تو نظر آتا ہے. اب وہ لوگ جو ہیں, یہ میں اپنی بات ختم کروں گی, بات یہ ہے کہ یہ کب سے جو ڈسٹریبیوشن آف نیشنل ریسورسز کا مسئلہ ہے اور لوگ جھگڑا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارا حق دو. اٹانومی کی بھی انہوں نے بات کی, انہوں نے ریاست سے انگیج کرنے کی بات کی. ریاست پیچھے دھکا دیتی ہے, ظاہر ہے لوگ لڑتے ہیں, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ انسرجنسی شروع ہوئی ہے, پہلے بھی انسرجنسی بلوچستان میں ہوتی رہی ہے. Appreciate that story. Raza Rumi, do you buy the یہ فورن ایجنٹ نیریٹو اب خارج نیریٹو ہو گیا ہے؟ کیا یہ تماچا نہیں ہے ان لوگوں کے منہ پہ جو کوشش کرتے ہیں کہ اپنا جو موقف ہے وہ رجسٹر کروائیں؟ لڑائی کرنا اور اپنا موقف رجسٹر کروانے میں فرق ہے, مگر سب کو پراکسی بنا دینا بی ایل اے کا, جیسے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی لیڈرشپ کو حال ہی میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا یہ سب پراکسی ہیں, سب بی ایل اے کے دہشت گردوں کے ایجنٹ ہیں. ڈو یو اگری ود دس؟ نو, ناٹ ایٹ آل وضاحت. مگر بات یہ ہے کہ پہلی تو یہ بات ہے کہ یہ جو خوارج کا ٹرم ہے, یہ جو نارتھ ویسٹ میں انسرجنسیز اور ملیٹنسی ہے یا دہشت گردی کہا جاتا ہے, یہ اس کے لیے زیادہ استعمال ہوتا رہا ہے. اب یہ بلوچستان پہ بھی اپلائی کیا جا رہا ہے. بلوچستان کے مسئلے کو ٹیررزم کا مسئلہ بتایا جا رہا ہے. ظاہری بات ہے, جب آپ ٹیررزم کہتے ہیں پھر آپ کہتے ہیں جی بیرونی ہاتھ ہے, طاقت ہے, باہر سے لوگ آ گئے ہیں, تو یہ ٹیررزم کا مسئلہ نہیں ہے. اس کو ریاست جو اس وقت دیکھ رہی ہے, جو ابھی تک بیانات آئے ہیں اور جو ریزالو بڑا وہ میننگ لیس اسٹیٹمنٹس ہے کہ جی یہ ٹیررسٹ ان کی کمر توڑ دیں گے, یہ کر دیں گے, یہ تو ایک پولیٹیکل پرابلم ہے. یہ ایک پولیٹیکل پرابلم ہے, اس کا سولوشن پولیٹیکل ہی ہوگا. رہی بات باہر کے انفلوئنس کی, تو دیکھیں آپ اس کو ڈسکاؤنٹ نہیں کر سکتے. بلوچستان, آپ کا تعلق بلوچستان سے ہے, جس طرح کا وہ خطہ ہے کہ ایک جانب افغانستان ہے, دوسری جانب ایران ہے, اس میں انڈیا کا بھی ایک پوزیشن رہی ہے, اور اب چائنیز بھی وہاں پہ موجود ہیں, گوادر ان کے کنٹرول میں ہے. تو یہ اب ڈسکاؤنٹ آپ نہیں کر سکتے, کیونکہ حالات اس طرح کے بن گئے ہیں کہ یہ ایک خطہ لوکیٹڈ ہے ان پورے 4 ممالک ان کے انٹرسٹ میں. پھر امریکہ کو بھی لوگ لے آتے ہیں بیچ میں, تو ان کے اپنے انٹرسٹ یا ان کی انوالومنٹ کو آپ انڈرمائن نہیں کر سکتے, انڈرسٹیٹ نہیں کر سکتے. عمان بھی گوادر کی دوسری جانب ہے, 5واں ملک یہ ہو گیا. پھر یو اے ای ہے جہاں پہ ایک بہت بڑا ڈائسپورا ہے. تو اس لیے یہ بات ہے کہ یہ دیکھنے کی بات ہے کہ اس میں پھر ہمیں جانا پڑے گا پاکستان کی فورن پالیسی کے اوپر, کہ پاکستان کی جو ناقص فورن پالیسی یا پالیسیز رہی ہیں اس کا بھی خمیازہ یہ جو پاکستان کی عوام اور بلوچ ان پرٹیکولر بھگت رہے ہیں. It was an important point. میں صرف اتنی ویلیو ایڈ کر سکتا ہوں کہ یہ اس میں بہت سارے دھاگے ہیں, مگر یہ جو نیا ایک انہوں نے نکالا ہے کہ یہ ناراض بلوچ سے اب یہ گریجویٹ کر گئے ہیں خارجیوں پہ, یہ خود ہی اپنے ہی بیانیے کو اب اوور کمپلیکیٹ کر رہے ہیں. اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ بی ایل اے جو ایک انٹرنیشنل ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے, اس کے ویپنز, اس کی ٹریننگ, اس کی فنڈنگ ڈیفینیٹلی اکراس دا بارڈر سے آ رہی ہے. اس میں ایران کا بھی شاید ہاتھ ہو, اس میں ڈیفینیٹلی افغانستان میں ان کے بیسز ہیں, سیف ہیونز ان کے دونوں تافتان بارڈر کے اس طرف بھی ہیں, انڈین انوالومنٹ اور فنگر پرنٹس بھی نظر آتے ہیں. بٹ ایز رضا سیڈ, it goes way back beyond
these three powers. शायद UAE के मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि जो वो दरहम होते हैं या रियाल होते हैं, हमें तो आज तक हमने तो नहीं देखा, बड़े अरसे से दुबई नहीं गए, मगर दरहम मिले हैं उधर इनके ट्रेजरी चेस्टों से जब ये FC ने इनके हेडक्वार्टर्स पे और इलाकों पे रेड्स किए हैं. तो ये बाहर की करेंसी भी जो है इसका भी कोई कनेक्शन होगा अमीराती इंटेलिजेंस वगैरह से. तो श्योर, मगर BLA को खारजी कहना ठीक है, चले आप कह सकते हैं कि उसका फॉरेन जो है होल्डर्स उसके सपोर्टर्स हैं, बट हर एक को, बलूचिस्तान के हर शहरी को जो प्रोटेस्ट कर रहा है, जो अपना हक मांग रहा है, उसको फॉरेन एजेंट कहना ज्यादती है और अपने नाराज बलोच के नैरेटिव को ये खुद खराब कर रहे हैं. अगले सवाल पे चलते हैं. लसानी रंग एथनिक रंग दिया जा रहा है या नहीं दिया जा रहा, रोका जा रहा है. अगर हम ऑन द ग्राउंड एक्शन रिपोर्ट्स पढ़ें तो काफी अरसे से, कम से कम मैंने जो एक्शन रिपोर्ट्स पढ़ी हैं 2015-16 से आयशा जो हैं शुरू होता है मेरा ख्याल है तुर्बत के एक कैंप से, जो मैं 10 साल पहले गया, आपको ज्यादा पता होगा, मगर 10 साल पहले जो पंजाबियों को और सिंधियों को टारगेट किया गया तुर्बत के एक कैंप में, 20 मजदूरों को कैंप में घुस के उनके शिनाख्ती कार्ड दे के उनसे बोल के उनको कत्ल किया गया. उसके बाद कैच में, उसके बाद पंजगूर में, उसके बाद उड़माड़ा में और अब मुसाखेल में और दीगर और बीच में भी हुए हैं छोटे बड़े इंसिडेंट्स, जिधर सेटलर्स, जिन्हें हम बलूचिस्तान की जुबान में कहते हैं, अपनी जुबान में पंजाबी नहीं कहते, हम सेटलर कहते हैं, सेटलर्स को टारगेट किया गया है. अब दिस मीन्स दिस इज एन एथनिक कलर टू दिस कॉन्फ्लिक्ट. एक लसानी रंग है ऑन द ग्राउंड, मगर अगर आप ISPR और उसके प्रॉक्सीज के कैंपेन्स और जुबान देखें तो कहते हैं नहीं, ये दहशतगर्द बमुकाबला पाकिस्तान है, ये बलोच बमुकाबला पंजाबी नहीं है. ये फिर एम्परर इज वेयरिंग न्यू क्लोथ्स वाली जो है एक डिबेट शुरू हो जाती है. तो आप अग्री करती हैं इस बयानिए से कि इसमें कोई लसानी रंग नहीं है जी, ये सब दहशतगर्द हैं और हम सब पाकिस्तानी हैं और कोई हम सब बराबर हैं? डू यू एग्री विद दिस? योर 60 सेकंड स्टार्ट नाउ. नहीं जी, आई डोंट थिंक सो, बिकॉज बात यह है कि इसमें वो एथनिक रंग है. उसकी वजह ये है, और आप तो 2015 की बात कर रहे हैं, 2013 में एक वाकया हुआ था जिसमें तब भी बसों से उतार के आइडेंटिफाई करके किया गया था. देखिए, बलोच सेपरेटिस्ट का मसला ये है, और बलोचों का जनरली मसला ये है कि वो देखते हैं कि 1970s में भी देखें वहाँ जो हुई ना इंसर्जेंसी हुई, और उसमें वो देखते हैं कि जी ये पंजाबी आर्मी है, वो उसको आइडेंटिफाई करते हैं यूं, पंजाबी आर्मी जो है वो हमला करती है बलोचिस्तान पे, और जो लोग हैं वो बिल्कुल देयर इज दैट डिविजन. सो जो भी काम कर रहा है, जो पंजाबी हैं, वो जाहिर है सफ़र करते हैं, और उनका आर्गुमेंट ये है कि जनाब ये लोग जो है वो जासूसी भी करते हैं, फिर फ्रंटियर कंस्टेबलरी जो है उसके लोग भी, FC के लोग जो काम कर रहे हैं वो पंजाब से हैं. सो ये मुख्तलिफ मसाइल हैं और बिल्कुल एक एथनिक रंग है, क्योंकि रियासत ने भी हमेशा इसको एथनिकली ही इसको किया है. इसका बिल्कुल एक एथनिक रंग है. थैंक यू फॉर कीपिंग दैट ससेंक्ट. आयशा समझती हैं रजा कि एथनिक रंग है, आप क्या कहते हैं, लसानी रंग है या नहीं है, या हम सब पाकिस्तानी हैं, सब बराबर हैं, इंशाल्लाह हम सब एक दिन पाकिस्तान का झंडा लेके एक ही परचम तले बराबरी में रहेंगे, या फर्क रहेगा, लसानी फर्क स्पेशली रहेगा? योर 60 सेकंड स्टार्ट नाउ. देखिए, बात ये कि पाकिस्तानी आइडेंटिटी एक है, एथनिक आइडेंटिटी एक है. हमारा प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान में हम मल्टीपल आइडेंटिटीज जो हैं उनको रिकग्नाइज नहीं करते. आप कहते हैं कि जी बस जो आप वो पाकिस्तानी बन जाए वो सबसे पहले आता है, लेकिन ये हकीकत नहीं है. अपनी ज़बान, अपना कल्चर, अपना खित्ता, अपनी जोग्राफी, अपना लैंड, अपनी धरती मैटर करती है. आप उसको अंडर का डिस्काउंट नहीं कर सकते. मगर बलूचिस्तान का मसला इससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है. एक तरफ तो सेटलर्स का जो वो उनको जो आप कह रहे हैं सेटलर्स को टारगेट करना, और ये इन वाक़यात में ये बड़े ट्रेजिक और दिल खराश वाक़यात हैं, इनमें फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो गई है कि पंजाबी लेबरर आए और उनको पकड़ा पिटा के जी ये तो सारे के सारे जो हैं वो स्पाइज होते हैं, कुछ और होता है, इस तरह का भी बयानिया आता है.
मगर वजाहत एक और मसला वहाँ पे बलूचिस्तान में हुआ, और हमें बलोच जो लोग हैं उनकी बात को समझना होगा. वो ये कहते हैं हमें अपने सूबे में, अपने धरती के ऊपर हमें अकलियत बनाया जा रहा है, और उसमें आपको पता है कि वहाँ पे पश्तून भी बसते हैं, आपको अच्छी तरह इसका पता है. जो अफगान जिहाद और ये जो अफगानिस्तान वॉर के बाद जो मैस माइग्रेशन हुई है बलूचिस्तान के अंदर, कोयटा शहर के अंदर भी अब वो टिल्ट हो गई है पॉपुलेशन. तो वो उनका ये कहना है कि भाई हमें तो बिल्कुल आपने एक अकलियत में तब्दील कर दिया है. एक जो ग्रीवेंस है बलोच लोगों का, हमें इसको सुनना पड़ेगा, एक्नॉलेज करना पड़ेगा. हम अग्री करें या ना करें, हम सॉल्यूशन मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन वी हैव टू एक्नॉलेज कि भाई अब उनको गवादर में उनको कहा जा रहा है कि आप बंद रहेंगे, आप यहाँ नहीं आ सकते, आपका कारोबार जो है वो रिप्लेस हो जाएगा बड़ी मैकेनाइजेशन से, वगैरह वगैरह. तो ये एक एथनिक मसला है उधर, और ये मसला एक कौमियत जो है उसकी शनाख्त और उसके सर्वाइवल का है. अगर वो आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि देखें उनकी तादाद भी पाकिस्तान की टोटल आबादी में बहुत कम है, और अगर वो मजीद सुकड़ते जाएंगे तो इस वक्त एक रेजिस्टेंस भी जो है सियासी लेवल पे भी और अनफॉर्चुनेटली मिलिटेंट लेवल पे भी उसके खिलाफ, अपनी मार्जिनलाइजेशन के खिलाफ हो रहे हैं. जी वजह My 60 seconds. एक तो डेफिनेटली लसानी एंगल है, मगर लेट्स नॉट फॉरगेट हम ये बलोचिस्तान करते हुए सिर्फ बलोचों पे ऑब्सेस करते हैं. बलोचिस्तान में एक पश्तून मसला है, पश्तून बेल्ट में, जो हमने रिसेंटली चमन में देखा है. बलोचिस्तान में एक फॉरगॉटन नेशन ऑफ ब्रावीज है. व्हेन वाज द लास्ट टाइम एनीबॉडी मेट समवन हु इज अ ब्रावी? बलोचिस्तान में हजारों के साथ जो हुआ है वो हम भूल जाते हैं, और फिर उनके साथ कोई मुहर्रम पे कोई बहुत बड़ा सुसाइड अटैक होता है, कोई ज्यादती होती है, और दर्जनों में उनको कत्ल किया जाता है, और फिर हमें हजारे याद आ जाते हैं. बलूचिस्तान एक कॉम्प्लेक्स किस्म का एथनिक हॉटपॉट है और कोल्ड्रन है, जिसमें एज रजा पॉइंटेड आउट जो अफगान वॉर है उसका भी इफेक्ट है. और ये जो बलोच वर्सेस पंजाब नैरेटिव है, ये सिर्फ एक स्ट्रैंड है एक लार्जर प्रॉब्लम का. ये पाकिस्तान का एक कॉम्प्लेक्स किस्म का सूबा है. लोग समझते हैं, आज भी पढ़े लिखे लोग कहते हैं, जब मैं बात करता हूं कि मैं बलोचिस्तान से हूं, पढ़े लिखे लोग कहते हैं कि तुम बलोच हो. इट्स अनबिलीवेबल. जैसे बलोचिस्तान में सिर्फ बलोच रहते हैं, जैसे कराची में सिर्फ सिंधी रहते हैं, जैसे पंजाब में सिर्फ पंजाबी रहते हैं. ये बेवकूफी है और ये फेलियर है स्टेट का एक्नॉलेज करना कि सब सूबों में एक एथनिक कम्प्लेक्सिटी है, एक ये हेट्रोजेनस है, और इसको एक डायड के जरिए बनाना ये बेवकूफ़ी है और सिंप्लिसिटी है. I too went over in that. आयशा सिद्दीका, वेरी इंपॉर्टेंटली आखिरी एक दो सवाल अब हमारे रह गए. सियासी डायलॉग का वक्त आ गया है या नहीं? अब इस सब में स्ट्रेटेजिकली आप इससे डील करें इस सवाल से, क्योंकि टैक्टिक्स हमने बहुत देखे हैं. बुक्टी को इधर लगा दो, जैरी को उधर लगा दो, मेंगल को 1 सीट दे दो, फलाने को 3 सीटें दे दो, फलाने को गैस दे दो, फलाने को रोड दे दो, फलाने को सी पैक प्रोजेक्ट दे दो, फलाने को ना दो. एक तो ये इनकी कैरेट्स हैं. स्टिक आपको पता है, किल एंड डंप करो, ऑपरेशन करो, उठाओ, जलाओ, घिराओ, व्हाटएवर. कल हमने एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू किया सरदार अख्तर मेंगल के साथ. इट वाज हिज फर्स्ट इंटरव्यू इन सेवरल मंथ्स. उनके इलाके में संडे मंडे के इंसिडेंट्स के बाद उनके इलाके में 4-5 लड़कों को मार के उनकी बॉडीज फेंक दी गई. किल एंड डंप इस हफ्ते भी चल रहा है, जिस इशू पे ये पूरी लड़ाई चल रही है. द क्वेश्चन इज व्हाट सेक्सेस थिंग्स अप ना यार. So the question is, do you see a hardening of the stance of the military? आपको फौज और उसके लोगों का स्टैंस हार्ड लग रहा है? ये अभी से नहीं है कि जी अभी शुरू हुआ, अभी होना चाहिए. ये तो कब से है. बलोच कब से गुफ्तगू की बात कर रहे हैं. देखें 1970s में खैर बख्श वरी जो थे वाहिद थे, 3 और लोग भी थे जिनने 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन पे नहीं किया था, और नैप के नेशनल अवामी पार्टी के बिहाफ पे जेनिफर मूसा काजी ने किया था, और उसमें उन्होंने एक कंडीशंस की थी कि जिसकी बेसिस पे उन्होंने भी सिग्नेचर्स किए थे. तो बात ये है कि ये छोटे सूबे जो हैं ये अपना राइट टू शेयर ऑफ रिसोर्सेज
نیشنل ریسورسز, اٹانومی, عزت سے جو رہنا ہے وہ اس کی بات کرتے ہیں. اب کی بات آ گئی دیکھیں تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ کب سے وقت ہے کہ بھئی گفتگو کی جائے. پرویز مشرف کے زمانے میں انہوں نے جی ایک چھوٹی سی کی ٹیم بنائی تھی جس میں مشاہد حسین سید بھی تھے, جس میں چودھری شجاعت حسین بھی تھے, اور ایک ایگریمنٹ ہوا تھا. پھر فوج خود ہی اسے بیک ٹریک کر گئی. اب آپ گفتگو کیسے کریں گے؟ پھر عبد المالک صاحب جو ہیں ان کو 2008 کے بعد جب چیف منسٹر لگایا, وہ گئے, انہوں نے ٹرائبل لیڈر سے بات کی. 2 چیزیں میں صرف عرض کرنا فٹافٹ چاہوں گی. ایک تو یہ ہے کہ یہ جو نئی جنریشن ہے نا بلوچ کی, ان میں فرسٹریشن بہت ہے, اور اب یہ ٹرائبل لیڈرز جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ساری جنگ ان کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ جو پولیٹیکل ایک طرف انہوں نے, اور میں سمجھتی ہوں کہ ایک ان کی جو اسٹرگل ہے اس میں ایک میچورٹی بھی آئی ہے. بلوچ یکجہتی کمیٹی جو ہے اس میں مارنگ بلوچ جیسی ینگ لڑکیاں جو ہیں وہ پولیٹیکل گفتگو آپ سے کر رہی ہیں, آپ سے انگیج کر رہی ہیں. اب آپ ان پہ بھی الزام جب لگاتے ہیں کہ جی نہیں یہ تو سارے باہر کے ہیں یا یہ لڑائی جھگڑا کرنا چاہتے ہیں, بھئی وہ تو انگیج کر رہے ہیں نا ریاست کے ساتھ. آپ نے یہ کیا ہے, اور 2024 کے الیکشن اس کی بڑی عکاسی کرتے ہیں کہ آپ جو لے کے آئے ہیں اور جن کو آپ نے بٹھایا ہے الیکشن کی وجہ سے, وہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ اس علاقے کو ریپرزینٹ ہی نہیں کر رہے. جو مکران میں جو الیکٹ ہوا ہے MNA وہ وہاں جاتا ہی نہیں ہے. جو کوئٹہ میں 2 MP آئے ہیں اس کے رشتہ دار ہیں وہ ہیں جو کہ گورگیج ہے, کوئی اس کا بیٹا ہے اور اس کا داماد آپ نے کر دیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس علاقے کے ہیں ہی نہیں, اس کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے. سو ویری کوئکلی میں یہ کہہ رہی ہوں, اور آپ نے سرفراز بگٹی کو لگایا ہوا ہے. اب ایسے آپ لوگ لگائیں گے تو آپ تو خود ایک سگنل سینڈ کر رہے ہیں کہ بھئی ہم آپ سے نا گفتگو کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں, ڈنڈے سے کام چلائیں گے. There is no strategy, right? That's what you're saying. There isn't. State کی کوئی strategy نہیں ہے نا. Okay, I'm going to pivot that to Raza. Raza, your 60 seconds. I'll give you more because Aisha took a couple of minutes on that. It's an important point to end on. آخری سوال ہے. آپ دونوں سے اگری کرتا ہوں کہ کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے, مگر سوال اس سے پہلے, اسٹریٹجی کے سوال سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ اسٹریٹجی کون بناتا ہے. اتنا بڑا اہم قومی مسئلہ ہو اور اس کے اوپر آپ اسٹریٹجی چھوڑ دیں GHQ اور پارا کے اوپر, اور ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ بھی آؤٹ سورس کر دیں, تو پھر یہی حال ہوتا ہے. ڈنڈا پیر جو ہے وہ ٹھیک ہے, ہم یہ مانتے ہیں کہ GHQ اور ISI کا کام ہے کہ کوئی ایکسٹرنل تھریٹ ہے, کوئی سیکیورٹی کا ایشو ہے, کوئی ایکسٹرنل یہ فنڈنگ اینیمیز, یہ جو سارا ہوتا ہے وہ ان کا کام ہے کہ وہ اس کو چیک کریں اور بتائیں. لیکن جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہوتی ہے وہ سیاستدانوں نے کرنی ہوتی ہے. نواز شریف نے کوشش کی تھی, عمران خان نے کچھ لپ سروس کی تھی, زرداری نے ایک پیکج بنایا تھا, تینوں چیزیں امپلیمنٹ نہیں ہوئی کیونکہ کنٹرول جو ہے بلوچستان پالیسی کے اوپر وہ ان الیکٹڈ بیوروکریٹس کے پاس ہے. I will put it like that. چاہے وہ سول بیوروکریسی ہو, چاہے وہ ملٹری بیوروکریسی ہو, اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سب اس کو جانتے ہیں. یہ پاکستان کے سیاستدانوں کا کام ہے, اور جس میں کہ میں ساری پارٹیز کو شامل کروں گا, صرف موجودہ کولیشن نہیں. ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف کا بیان نہیں ہوگا تو کوئی پولیٹیکل کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو سکتا. یہ جو ابھی ریسنٹ حملے ہوئے ہیں, جس کوآرڈینیشن کے ساتھ, جس شدت کے ساتھ, کتنے مقامات کے اوپر اتنی تیاری کے ساتھ, اس کا مطلب ہے کہ ان کو لوکل لوگوں کی بھی سپورٹ حاصل ہے. تو یہ تو کوئی خدا نہ خواستہ یہ 1971 والے حالات تو نہیں بن رہے کہ ہمیں یہ دیکھیں نا, ہمیں یہ سوچنا پڑے گا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ویسے ہونے چاہیے, اللہ نہ کرے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ حالات ادھر جا رہے ہیں. اور اگر آپ نے جو ہے ایک اور ملک میں خون کی ہولی پہلے کھیلی جا رہی ہے, ایک اور آپ نے اس کو لے کر جانا ہے ٹورڈز جسے کہنا چاہیے ایک بریکنگ یا ٹپنگ پوائنٹ, تو وہ بالکل بھی نہ بلوچستان کے انٹرسٹ میں, نہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے, اور سب سے زیادہ نقصان اس میں عام لوگوں کا ہوتا ہے. یہ کب تک ہے کہ وہ سب وہ جی سر کریں گے, اور جو ان کو وہاں سے ڈائریکشن ملے گی کہ آج کو یہ دہشت گرد ہے, آج کو یہ خوارج ہیں, آج کو انڈیا کا ہاتھ ہے, امریکہ کا ہاتھ ہے. یہ سن چکے ہیں ہم طالبان کے بارے میں, TTP کے بارے میں. TTP کے بارے میں یہی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں کہتی تھی کہ یہ تو جو ہے نا, وہ جنرل پاشا کا, مجھے یاد ہے ان کا ایک انٹرویو تھا, انہوں نے کہا تھا یہ تو ایسے لوگ ہیں کہ یہ انڈیا کے خلاف لڑیں گے. یہ چورن جو ہے مت بیچیں پاکستان کو اور پاکستانیوں کو,
اور بلوچ عوام کی فلاح اور پاکستان کی فلاح اس میں کہ پولیٹیکل ڈائلاگ سٹارٹ کیا جائے, انیشیٹو لیا جائے. اگر یہ وزیر اعظم موجودہ جو ہیں ان کی جو کیبنٹ ہے اور پی ٹی آئی کو لیڈر آف دی اپوزیشن جو پارلیمنٹ میں موجود ہیں, وہ وہاں پہ ان کی نمائندگی ہے, وہ مل کر اس کے اوپر سوچے, اس کو پارٹیزان مت بنائیں کہ جی وہ یہ اس کا فالٹ ہے, یہ اس کا فالٹ ہے. ایک دوسرے کے اوپر جو وہ بلیم گیم کرتے ہیں کہ عمران کے دور میں یہ ہوا, نواز کے دور میں یہ ہوا, اس کو بند کریں. وی آر ٹائرڈ آف دس شٹ. My 2 cents are quite clear. بلوچستان ابلتا رہے گا, سلگتا رہے گا جب تک یہ کم از کم 4-5 چیزیں میرے حساب سے نہیں ہوتی. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی قرارداد پاس ہوئی ہے, دیگر اور طریقوں سے اس کو فلوٹ کیا گیا ہے. یہ کمیشن کدھر ہے, کون بیٹھے گا اس میں, کیا ہوگا, nobody knows. ریپریزنٹیٹو گورنمنٹ, بلوچوں کی گورنمنٹ, پٹھانوں کی گورنمنٹ, ہزاروں کی گورنمنٹ, براویوں کی گورنمنٹ, جی ایچ کیو کی گورنمنٹ نہیں, سدرن کمانڈ کی گورنمنٹ نہیں, مگر بلوچستان کے لوگوں کی گورنمنٹ جب تک نہیں آئے گی, جب تک نہیں ہوگا. سرفراز بگٹی کے نام میں بگٹی لگنے سے وہ ریپریزنٹیٹو کہیں سے نہیں بنتا بلوچستان کے لوگوں کا. افرمیٹو ایکشن جو ایک کمپلیکیٹڈ قسم کا سجیشن ہے, مگر آپ اسے سمجھ لیں کہ یہ ایک نیا کوٹا سسٹم تو نہیں, ایک نیا طریقہ ہے ان پسماندہ قوموں کو انڈکٹ کرنا پاکستان کی مین اسٹریم اداروں میں جن میں ان کی کمی ہے. بلوچ فرسٹ پالیسیز میں آبویسلی جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ مسنگ پرسنز کا ہے, کچھ لوگوں کے لیے, کچھ لوگوں کے لیے ریسورسز ہے. آپ کو جو بھی ایشو ہے بلوچ فرسٹ, دے ہیو ٹو ٹاک فرسٹ, یو ہیو ٹو لسن نیکسٹ والا ایٹیٹیوڈ رکھنا پڑے گا. پشتون پالیسیز جو ہیں وہ بھی آپ کو دیکھنی پڑیں گی, وہ سیکنڈ لارجسٹ ادھر جو ہے ایک طبقہ ہے, اور اسپیشلی آپ کے نارتھ ویسٹ صوبے میں لگتا ہے. یو ہیو ٹو لک ایٹ دیٹ. بلوچستان میں صرف بلوچ نہیں ہے, پٹھان بھی ہیں, ہزارے بھی ہیں, براوی بھی ہیں, اور بھی قومیں ہیں, ان کو دیکھنا پڑے گا. اور ویری امپورٹنٹلی, اینڈ دس گوز اسپیشلی فار جنرل فیصل نصیر, you need better counter intelligence. You need to, yes, ہمیں پتا ہے کہ ISI کا پرویو جو ہے وہ ملک کے اندر کو دیکھنا ہے اور ملک کے باہر کو بھی دیکھنا ہے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کی سب ریسورسز جو ہیں وہ ملک کے اندر رہیں. لیفٹ, رائٹ اینڈ سینٹر کا یہ پہلا ایپیسوڈ تھا. کیسا لگا بھائی؟ ویل, شیئر, لائک, سبسکرائب, کامنٹ. وی ول بی جوائننگ یو انشاءاللہ نیکسٹ فرائیڈے very very soon. Thank you for watching the first episode of Left, Right and Center. Talk to you soon. Pakistan Zindabad.